السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ تو دوستو، آج کی یہ ویڈیو بہت زیادہ اسپیشل ہونے والی ہے۔ آپ لوگوں نے میری اگر جتنی بھی ویڈیوز ہے، آپ لوگوں نے کوئی بھی ویڈیو نہیں دیکھی تو کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اس ویڈیو کو آپ لوگوں نے آخر تک ضرور دیکھنا ہے، کیونکہ آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ جو شیئر کرنے والا ہوں وہ انتہائی افسوس کی بات ہے، کیونکہ بطور مسلمان ہمارے دین کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے اور ہم لوگ کچھ بھی نہیں کر پا رہے ہیں۔ پلے اسٹور میں حال ہی کچھ دنوں پہلے ایک نیو گیم لانچ ہو چکی ہے، میں آپ لوگ کے ساتھ وہ گیم شیئر کرنا چاہتا ہوں جس میں ناکعبہ کی توہین کی گئی ہے۔ یہ رہا گیم، میں اس کو پلے کر دیتا ہوں، بس آپ لوگ ابھی دیکھیے گا کہ اس میں کیا کیا ہو رہا ہے۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو، اس میں خانہ کعبہ اس کو بنایا ہوا ہے اور اوپر لکھا ہوا ہے حج اینڈ عمرہ، یا اگر میں نیچے جاؤں یا دیکھ سکتے ہو اللہ's کریشن، اس کے آگے کیا لکھا ہے اینیمل ان دا قرآن۔ یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہو دوستو ہمارے دین اور مذہب کے ساتھ کیا کیا ہو رہا ہے، کیونکہ یہ ساری یہودیوں کی سازش ہے اور ہم لوگ کچھ نہیں کر پا رہے ہیں۔ بلکہ بطور مسلمان ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ اگر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے تو کم از کم اس گیم کو رپورٹ تو کر سکتے ہیں، تاکہ اس کو ہم اتنا رپورٹ کریں کہ پلے اسٹور والے اس کو مجبوراً ڈیلیٹ کر دیں، کیونکہ یہ ابھی نیا نیا ریلیز ہوا ہے اور اس کو وائرل بھی نہیں ہوا ہے، بہت سے لوگوں نے اس کو انسٹال بھی نہیں کیا ہے۔ لیکن بطور مسلمان ہم سب کو چاہیے کہ اس کو جتنا ہو سکے اتنا رپورٹ کریں، تاکہ یہ گیم وائرل ہونے سے پہلے ہی، مقبول ہونے سے پہلے ہی ڈائریکٹ پلے اسٹور والے اس کو ڈیلیٹ کر دیں۔ میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ سیمپل رکھنا چاہتا ہوں، یہاں پر میں آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ اس میں کیا ہو رہا ہے۔ میں نے اس کو اوپن کر لیا اور یہاں پر میں پہلے والے مشن پہ جب میں کلک کر دیتا ہوں تو یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو خانہ کعبہ کو مائک دے دیا گیا ہے، نعوذ باللہ اس کو مائک دے دیا گیا ہے، مطلب بالکل گانے کی طرح۔ اس میں یہ لوگ کروانا کیا چاہتے ہیں، یہاں پر اس کو میں کلک کر دیتا ہوں، یہاں پر یہ صرف کلر کرنا ہے، اس کو اس طرح آپ کلر کرتے ہیں تو چاہے جو بھی ہو، لیکن ہمارے دین کے ساتھ اس طرح نہیں ہونا چاہیے۔ یہاں پر میں آپ لوگ کو دوسرے مشن دکھا دیتا ہوں، یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہوں یہاں پر خانہ کعبہ کو لٹایا گیا ہے، استغفراللہ، یہ ساری یہودیوں کی سازش ہے۔ اور میں آپ لوگ کو یہ بھی دکھا دوں کہ اس گیم کا نام کیا ہے، اس گیم کا نام ہے بیبی کعبہ۔ یہاں پر میں آپ لوگ کو دکھا دیتا ہوں کہ اس کا ریویو جب میں آپ لوگ کو دکھاؤں گا تو آپ لوگ دنگ رہ جائیں گے کہ اس میں ہو کیا رہا ہے۔ اباؤٹ گیم کے متعلق میں یہاں پر جاتا ہوں اور ورژن میں جب میں جاتا ہوں ایپ پر مشن میں، تو یہاں پر ان لوگوں نے نیچے لکھا ہے کہ یہ اگر آپ کا کوئی مسئلہ ہو تو آپ احمد@gmail.com آپ اس کے تھرو یا ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ لوگوں سے گزارش کرنا چاہتا ہوں، یار میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ جتنا زیادہ ہو سکے اس ویڈیو کو شیئر کرنا، تاکہ یہ ویڈیو ہر کسی تک پہنچ جائے۔ یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہو اور 100 مسلم نیم امیجز کلر یہاں بھی دیکھ سکتے ہو، یہ سارے یہاں پر مسجد دکھایا گیا ہے اور چپل وغیرہ دکھائی گئی ہے۔ تو بہت شرم کی بات ہے، بہت افسوس کی بات ہے۔ یہاں پر ان لوگوں نے ریویو دیا ہے، اگر آپ لوگ کو اچھی لگے یہاں پر ریویو دیا ہے، آپ لوگوں نے کوئی بھی ریویو نہیں دینا۔ یہاں پر بندوں نے کمنٹ کیا ہے تو آپ بھی یہاں پر کمنٹ کر سکتے ہو، یہ سارے مسلمان بھائیوں نے یہاں پر کمنٹ کیا ہے، آپ بھی کمنٹ کر سکتے ہو۔ لیکن کمنٹ کرنے سے پہلے میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس کو رپورٹ کیسے کرنا ہے، تاکہ پلے اسٹور سے یہ گیم جلدی جلدی ڈیلیٹ ہو جائے۔ آپ لوگوں نے پلے اسٹور میں آنا ہے، یہاں پر لکھنا ہے بیبی کعبہ، یہاں پر 3 ڈاٹ پہ آپ لوگوں نے کلک کر دینا ہے اور یہاں پر فلیگ ایز ان اپروپریٹ پر کلک کر دینا ہے، اور یہاں پر نیچے ہیٹ فل آر ابیوزیو کنٹینٹ، ہیٹ فل مین کہ یہاں پر ہمارے مذہب کی توہین کی گئی ہے اور ہم بالکل برداشت نہیں کر سکتے بطور مسلمان۔ تو اس کو جب میں ٹک کروں گا یہاں پر آپ لوگوں نے سبمٹ کر دینا ہے، اور یہ میرا رپورٹ سبمٹ ہو چکا ہے۔ تو دوستو جتنا ہو سکے آپ لوگوں نے جتنا ہو سکے اس کو اتنا رپورٹ کرے جتنا آپ لوگوں سے ہو سکے، اور خدا کی رضا کے لیے اس ویڈیو کو اتنا شیئر کرے اپنے دوستوں کے ساتھ۔ اگر ویڈیو کو شیئر نہیں کر سکتے تو کم سے کم اپنے دوست کو ہی بول دے کہ آپ پلے اسٹور پہ جا کر بیبی کعبہ سرچ کریں۔ بیبی کعبہ جب آپ سرچ کرو گے تو یہ ڈائریکٹ سب سے پہلے آپ لوگ کے سامنے ایک گیم آ جائے گا۔ میں اس کو ابھی ان انسٹال کر دیتا ہوں آپ لوگ کے سامنے، میں نے انسٹال کیا تھا سر، آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں نے اس کو انسٹال کیا تھا۔ اور یہاں پر میں اگر آپ کو اس کی ریویو دکھاؤں تو یہ صرف 10,000 لوگوں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے، کیونکہ یہ نیا نیا ہے، 10,000 لوگوں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا ہے، اور اس کا ریویو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو 1.1۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مطلب یہ 4 ریویو، جس گیم کے 4 ریویو ہوتے ہیں تو وہ اچھی گیم ہوتی ہے۔ یہ نیو ریلیز ہو چکی ہے تو یہ اس کا 1.1 ریویو ہے، مطلب ہر کسی نے اس کو صرف ایک ہی سٹار دیا ہے۔ تو آپ لوگ بطور مسلمان ایک بھی سٹار نہ دو، کیونکہ اگر آپ ایک بھی سٹار دو گے تو ان کا ہی فائدہ ہوگا۔ اس گیم کو جتنا ہو سکے اتنا رپورٹ کر دینا، تاکہ پلے اسٹور سے ڈیلیٹ ہو سکے۔ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا، اپنے فرینڈ فیملی میں شیئر کرنا، تاکہ ہر کوئی اس کو رپورٹ کر دے۔ سو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔